بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. حق تعالى کے مقدس نام سے آغاز ہے، حق تعالیٰ کے مقدس نام سے آغاز ہے، مہربان ہے کہ رحمت کو ہی اس پر ناز ہے، خالق کونین کی خاطر ہے تعریفات سب، جو کہ ہے سارے جہانوں اور جہاں والوں کا رب، مہربات رحم فرماتا ہے جو بے انتہا، میرے بات رحم فرماتا ہے جو بے انتہا، جو کہ ہے روز جزا کا مالک و فرما روا، بس خدا ان دا تیری ایک عبادت ہم کریں اور طلب تجھ سے ہی امداد دو اعانت ہم کریں، رہبری فرما کے ہم کو سیدھے رستے پر چلا، راستہ ان کا کہ جن پر تو نے ہے ایسا کیا، ہرگز ان کی راہ نہیں جن پر غضب نازل ہوا، ہرگز ان کی راہ نہیں جن پر غضب نازل ہوا، اور نہ ان کی راہ جن لوگوں کو ذل